دراصل کشمیر کے چیبا علاقے میں آج لوگوں نے پانی کی عدم دستیابی کو لے کر زبردست احتجاج کیا. احتجاجیوں کا کہنا تھا کہ علاقے میں پینے کے پانی کی کافی قلت ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. لوگوں کا کہنا تھا کہ انہوں نے کئی بار محکمہ جل شکتی کے سامنے اپنے مطالبات رکھے، تاہم ابھی تک ان کے مسائل کا ازالہ نہیں ہو پایا ہے. انہوں نے انتظامیہ سے اپیل کی کہ وہ علاقے کی طرف توجہ دے کر پینے کے پانی کو جلد سے جلد فراہم کرے تاکہ لوگوں کو راحت مل سکے. تیری محلہ یتن بیک محلہ زخ محلہ اس یہ آب سختی واری اس آبان کن اس لوگ یہ زنان نفرس یہ دب اس قدلس تران تمس لوگ دب تان تمس ات امس لوگ اتس اس پرابلم ونکس حق دور اچھے ہکان شر بل نیت اچھے ہکان آب انت مگر اس پہ صبح کہین حساب کتاب روزان یتن اس پرابلم گھن یہ وتن کیور ٹینکی کھنم مگر تک تین کران کم کرو گھر رہا یہ ماجہ بین زیادہ زنان تین امس اس تروک نا آب گئی مگر تر آب سختی حد اپور اخ گئی حدس تین بیاکھ حد اپور سختی واقعہ اس دن امس